बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखतूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान का सरप्राइज़ सामने आ चुका है और इस सरप्राइज़ ने ना सिर्फ पूरी की पूरी मुत्तहदा अपोजिशन को, शेरवानियाँ, पजामे, अचकने सिलवाने वालों को हैरान किया है, बल्कि बहुत ज़्यादा परेशान भी कर दिया है। और इसके बाद अब आगे क्या होने वाला है? एक जानिब तो वज़ीर आज़म ने असम्बलियाँ तहलील करने का कह दिया है, लेकिन इसके अंदर बहुत से टेक्निकल पॉइंट्स हैं जो मैंने आपके सामने रखने हैं। जबकि दूसरी जानिब पंजाब असम्बली में क्या कुछ हो रहा है और वहाँ पर हालात किस डगर पर चल निकले हैं, वो डिटेल्स भी आपके सामने रखता हूँ। लेकिन जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट, सबसे बड़ी खबर है वो ये है कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को इंटरवीन करने का कहा जा रहा है। सुओ मोटो नोटिस, ये मामला सुप्रीम कोर्ट के अंदर ले जाने की बात हो रही है और इस पर चीफ जस्टिस का अज खुद नोटिस कहा जा रहा है, क्योंकि अब ये मामला जो है ये बाकायदा तौर पर वो रुख इख्तियार करेगा कि आप अंदाज़ा नहीं कर सकते। नाज़रीन इकराम, अपोजिशन जो है उसे बैक टू बैक इमरान खान ने सिखाया है कि सियासत आखिर होती क्या है, असल में सियासत कहते किसे हैं। और मुकम्मल तौर पर अगर आप देखें कि अपोजिशन ने आज स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर के खिलाफ भी तहरीक अदम एतमाद पेश कर दी। और मैंने ये बात कही जब तहरीक अदम एतमाद इन्होंने पेश की स्पीकर के खिलाफ, मैंने कहा असद कैसर तो इन पर शायद रहम कर ले, कासिम खान सूरी डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली इन पर किसी किस्म का कोई रहम नहीं करेगा। और इस सब में जब इन्होंने ये तहरीक जमा करवाई तो इसके ऊपर 100 से ज़ायद दस्तखत मौजूद थे और स्पीकर को भी घर भेजने का फैसला किया। एक चीज़ याद रखिएगा, एक चीज़ आपने याद रखनी है कि जो स्पीकर है या चेयरमैन सेनेट है, जो पार्लियामेंट ऑफ पाकिस्तान के अंदर कार्रवाई होती है, उसे सुप्रीम कोर्ट भी नहीं चैलेंज कर सकता, क्योंकि पार्लियामान जो है वो सुप्रीम है। इट इज़ दी अल्टीमेट अथॉरिटी इन पाकिस्तान आफ्टर ऑब्वियसली अल्लाह सुब्हानहू व तआला। और ऑब्वियसली हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो ये बात करता है। अब इसके अंदर कुछ चीज़ें हैं टेक्निकल, इन्हें आपने समझ लेना है, जिनसे आपको फिर सुप्रीम कोर्ट में ये मामला जाता हुआ भी समझ आ जाएगा और उसमें भी ये फंसेंगे। कप्तान इन्हें इनके अपने हाथों से मरवाएगा। ये कैसे, इसे भी डिस्कस कर लेते हैं। पहले मैं आपको ये बता दूं कि कौमी असम्बली के आम तरीन इजलास के लिए जहाँ हुकूमती और अपोजिशन अरकान वज़ीर आज़म के खिलाफ तक अदम एतमाद के ऊपर वोटिंग के लिए पार्लियामेंट हाउस पहुँचे, वहाँ उस वक्त एक इंतहाई अहम और दिलचस्प मोड़ आया जब डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली ने तहरीक अदम एतमाद मुलतवी कर दी। कौमी असम्बली का इजलास नाज़रीन कराम 12 बजे शुरू हुआ, जिसके लिए हुकूमती और अपोजिशन अरकान वक्त से पहले पार्लियामेंट पहुँचे। इजलास का 6 नुकाती एजेंडा था और इस सब के अंदर नाज़रीन कराम तीसरे नंबर पर तवज्जो दिलाई नोटिस, और उसके बाद अदम एतमाद की तहरीक जो है वो छठे नंबर पर थी। लेकिन इसके अंदर फवाद चौधरी ने बतौर वजीर कानून सामने आए और उन्होंने कहा कि अदम एतमाद आर्टिकल 95 के तहत पेश की जाती है, लेकिन आर्टिकल 5 जो है आइन का, आर्टिकल 6 से जो आर्टिकल 5 पहले है, वो नाज़रीन कराम ये कहता है कि रियासत से वफादारी हर शहरी का फ़र्ज़ है। 7 मार्च को हमें बताया गया तहरीक अदम एतमाद आ रही है, 8 को आ गई। ये बैरूनी साजिश है और इसलिए नाज़रीन कराम हम ये कहते हैं कि तहरीक अदम एतमाद जो है उसे कैंसिल किया जाए और हमारे इत्तेहादियों और अपने 22 अरकान का भी ज़मीर जाग जाता है। और तमाम तरह उन्होंने बातें कर दी। इसके फौरी बाद स्पीकर कौमी असम्बली ने इन सब को जो शेरवानियाँ सिलवा कर आए थे, जो ख्वाहिशात लेकर आए थे, इन सब को एक स्टेटमेंट दी कि तहरीक अदम एतमाद को बर्खास्त किया जाता है। और इन्होंने कहा कि बिल्कुल वफाकी वजीर की जानिब से उठाए गए नुकात बिल्कुल दुरुस्त हैं और रूलिंग देने के बाद उन्होंने कौमी असम्बली का इजलास मुलतवी कर दिया। अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला, कौमी असम्बली का इजलास ख़त्म हो गया। उससे पहले वज़ीर आज़म हाउस पीटीवी की वैनें पहुंच चुकी थीं और जैसे ही ये हुआ, इमरान खान ने अपना अगला पत्ता फेंका और पाकिस्तान की कौम से इस मरतबा चंद मिनट्स का खिताब किया। लेकिन ये चंद मिनट्स इन तमाम तर लोगों पर बहुत भारी पड़ेंगे, क्योंकि इमरान खान ने सदर मुमलिकत को असम्बलियाँ तहलील करने की तजवीज़ दे दी है। क्योंकि पहले इमरान खान दे नहीं सकते थे, तहरीक अदम एतमाद थी। स्पीकर कौमी असम्बली जो है, डिप्टी स्पीकर जो कि एक्टिंग स्पीकर थे, उन्होंने जैसे ही तहरीक अदम एतमाद को नाकाम किया और तहरीक अदम एतमाद को बर्खास्त किया, तो इमरान खान के खिलाफ कोई तहरीक अदम एतमाद नहीं थी। इमरान खान ने उस मौके का फ़ायदा उठाकर एन लोहा गर्म था उसके ऊपर वार किया। इमरान खान ने इस सब के अंदर नाज़रीन कराम कहा है कि मैं तहरीक अदम एतमाद मुस्तरद होने पर पाकिस्तान की कौम को मुबारकबाद देता हूँ, क्योंकि ये तहरीक एक फ़ॉरेन फंडेड तहरीक थी। आज हमने एक बैरूनी साजिश को नाकाम बनाया है, आज हमने इमरान खान के खिलाफ साजिश को
ناکام نہیں بنایا اور غیر ملکی ایجنڈا ناکام ہو چکا ہے، اور میں صدر پاکستان کو اب سمری بھیج چکا ہوں کہ اسمبلیاں تحلیل کی جائیں، پوری قوم الیکشنز کی تیاری کرے، پورا ملک الیکشنز کی اس وقت مکمل طور پر اپنی جو تیاری ہے وہ شروع کر دے۔ اس ساری کی ساری صورتحال کے اندر پنجاب اسمبلی کا اجلاس بھی اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ 6 اپریل تک ملتوی کر دیا گیا ہے، اور وہاں پر بھی ترین گروپ اور علیم گروپ کے مزید بندے توڑ رہے ہیں۔ چودھری پرویز الہی، آج حمزہ شہباز نے وزیر اعلیٰ بننا تھا، نمبر حمزہ شہباز کے پورے تھے، انہوں نے دعویٰ کیا کہ 183 چاہیے، اور کل رات حمزہ شہباز کے عشائیے میں 200 آ گئے ہیں، لیکن اب آپ دیکھیں گے کہ اب نہ رہے گا بانس نہ بجے گی بانسری۔ چودھری سرور صاحب کو برخاست کیا گیا، ان کی جگہ تحریک انصاف کے ایک انتہائی پرانے جو کارکن ہیں، فاؤنڈنگ ممبر ہیں، اور ان کی جو سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے وہ ممبر ہیں، انہیں اس وقت گورنر پنجاب بھی لگا دیا گیا، اور گورنر پنجاب جو ہیں وہ بھی اس سارے کے سارے معاملے میں، اس سازش میں شریک پائے گئے ہیں۔ تو یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹس، بہت بڑے سرپرائزز آئے ہیں، اور اس سب کے اندر ناظرین کرام کچھ بہت بڑی ڈیولپمنٹس میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ اس وقت تحریک عدم اعتماد مسترد ہونے پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اپوزیشن کیا کر رہی ہے اور اپوزیشن کہاں پر کھڑی ہے۔ اور یہ دیکھیے گا کہ اب معاملہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، معاملہ اسمبلیوں کے ڈیزالو ہونے تک نہیں رہے گا۔ اب آرٹیکل 6 کی جو تیاریاں ہو رہی ہیں، اب ان کی گرفتاریاں ہوں گی۔ آپ کی قومی اسمبلی کے اسپیکر نے رولنگ دیا ہے کہ آرٹیکل 5 کے تحت ملک سے وفاداری نہیں کی گئی، تو ان سب پر کون سا آرٹیکل لگتا ہے؟ ان سب پر آرٹیکل لگتا ہے آرٹیکل 6، اور پہلے ہی شہباز شریف، حمزہ شہباز، بلاول، زرداری، مولانا اور ان کے جو منحرف ارکان ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، ان کے ہاتھ کیا آیا؟ آج صرف رسوائی آئی۔ آج قوم کے سامنے اپنے چہرے ایکسپوز کیے کہ ہم بیرونی ایجنڈے کے سامنے دم ہلاتے ہیں، اور شرم آتی تھی مجھے یہ سوچ کر بھی کہ اسلامی ہم ایٹمی طاقت ہیں۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ترکی کے وزیر خارجہ نے شاہ محمود قریشی کو کال کی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں تشویش ہے آپ کے ملک میں کیا ہو رہا ہے۔ برادر اسلامی ملک اور طیب اردوان کا پیغام پہنچایا کہ ہماری خواہش ہے کہ 5 سال عمران خان اپنی حکومت پوری کرے، عمران خان 5 ایئر ٹرم جو ہے اسے پوری کرے۔ یہ ترکی نے بھی خواہش کا اظہار کر دیا ہے، تو یہ بھی ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ اس وقت اندر جو پارلیمنٹ کے ہو رہا ہے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اسپیکر قومی اسمبلی کی جانب سے تحریک عدم اعتماد مسترد ہونے پر اپوزیشن نے قومی اسمبلی میں دھرنا دے دیا۔ ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری نے رولنگ کے تحت تحریک عدم اعتماد کو مسترد کیا، جس کے بعد قومی اسمبلی میں اپوزیشن نے شدید ہنگامہ آرائی شروع کر دی۔ اپوزیشن ارکان اسپیکر ڈائس کے قریب جمع ہو گئے اور شدید نعرے بازی کی گئی۔ ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کے بعد قومی اسمبلی میں ہنگامہ آرائی ہوئی اور تمام اپوزیشن ارکان اپنی نشستوں پر بیٹھ گئے۔ اپوزیشن ارکان نے ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کے خلاف ایوان میں اس وقت دھرنا دے دیا ہے۔ اب اپوزیشن جو ہے ناظرین کرام وہ مطالبات کر رہی ہے، وہ بیک ٹو بیک درخواست کر رہی ہے، اور وہ بیک ٹو بیک یہ کہہ رہی ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان سو موٹو نوٹس لے، اس پر از خود نوٹس لیا جائے۔ تو یہ بھی ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے، لیکن اس میں ایک بڑا دلچسپ معاملہ ہوگا، اس میں صورتحال اور دلچسپ رخ اختیار کرے گی۔ وہ کیسے؟ آپ دیکھیں، سپریم کورٹ مان لیا وہ از خود نوٹس لے لیتی ہے، سپریم کورٹ میں اس کے اوپر تحقیق سنوائی شروع ہو جاتی ہے، سماعت شروع ہو جاتی ہے، یا پھر سپریم کورٹ از خود نوٹس نہیں لیتی، یہ جو اپوزیشن ہے، یہ پورا مربع ہے، یہ جو ٹوکرا ہے، یہ اٹھ کر پارلیمنٹ سے کل سپریم کورٹ چلا جاتا ہے، اور چیف جسٹس اس کے اوپر سنوائی شروع کر دیتے ہیں، سماعت شروع کر دیتے ہیں۔ چیف جسٹس اسپیکر کو ویسے تو کچھ کہہ نہیں سکتے، لیکن کیا چیف جسٹس اگر تو کارروائی کر لیتے ہیں، اگر یہ بہت بڑا آئینی بحران بن جاتا ہے، مان لیا کارروائی ہو گئی، چیف جسٹس نہیں پوچھیں گے کہ کن بیسس پر اسپیکر قومی اسمبلی ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری تم نے کس بنیاد پر یہ تحریک ناکام بنائی؟ وہ کہیں گے کہ میں نے یہ بیرونی سازش پر بنائی۔ پھر سپریم کورٹ آف پاکستان کو مجبوراً اس تحریک کے پیچھے جو بیرونی سازش ہے اس پر سماعت کرنی پڑے گی۔ اس کے اوپر آپ کی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی پہلے ٹھپا لگا چکی ہے، اس پر آپ کے آرمی چیف، آپ کے جوائنٹ چیف، آپ کے نیوی چیف، ایئر چیف، ڈی جی آئی ایس آئی، پاکستان کے وزیر اعظم، سارے منسٹرز نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں اسے مان چکے ہیں اوریجنل۔ پھر انہیں اس پر بھی جو سماعت ہے وہ ہونی پڑے گی سپریم کورٹ کے اندر، اور ہو یہ سکتا ہے کہ یہ بات ان کے الٹے گلے پڑ جائے اور انہیں 100 پیاز اور 100 جوتے کھانے پڑیں۔ عمران خان نے سرپرائز دیا ہے، اور عمران خان نے ایک ڈگنیفائیڈ طریقے سے، ڈگنیٹی کے ساتھ پہلے تحریک ناکام بنائی اور پھر استعفیٰ نہیں دیا، بلکہ قبل از وقت انتخابات کا اعلان کر دیا، کیونکہ اس وقت عمران خان کی پاپولیرٹی کا گراف 7ویں آسمان پر ہے، اور عمران خان کسی بھی وقت یہ معاملہ کلیئر کر سکتے ہیں۔ اور اب عوام کا یہ فرض ہوگا کہ عوام دیکھے
کون آپ کو خوددار کہتا ہے، کون آپ کو غیرت مند کہتا ہے اور کون آپ کو بھکاری کہتا ہے۔ شہباز شریف کی جو شیروانی ہے وہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت ناکام، وہ ضائع نہیں ہونے دیں گے، اور یہ میں سوشل میڈیا پر پڑھ رہا تھا کہ کوئی مستحق دولہا دیکھ کر شہباز شریف صاحب اپنی جو شیروانی ہے اسے دے دیں۔ تو میں یہ پیشکش کرتا ہوں کہ شہباز شریف صاحب اپنی جو شیروانی ہے جو انہوں نے سلوائی تھی، آلٹریشن ہم کروا لیں گے، میں بھی ایک مستحق دولہا ہی ہوں، تو مجھے بیچ دیں، مناسب دام پر خرید لیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔